बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। हम बात करते हैं कि पूरे दिन आज जो है वो अदालतों के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की मसरूफियत थी। हर किसी का, पूरे मीडिया का, पूरे सोशल वर्कर्स और हर कोई दिलचस्पी रखने वाला जो है वो इधर ही उसका ध्यान था। तो सुबह तो मैंने ये बताया था कि कौन कौन से अहम केसेस हैं और उन पे जो डेवलपमेंट होगी वो शाम में बताई जाएगी। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि जो आपकी आज की अहम तरीन डेवलपमेंट है, और आखिर में बात करेंगे कि दूसरे केस में, इंतखाबात केस में क्या हुआ है। आज तो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे लगता है कि जो साबका उनके ऊपर एक वो चीज़ें थी आइन और कानून से गौसलों की, वो किसी हद तक उन्होंने कवर करने की कोशिश की है और आइन और कानून की बहाली के लिए अपना किरदार अदा करने की कोशिश की है। अगरचे डिटेल फ़ैसला आएगा तो उसमें मज़ीद पता चलेगा कि इसमें मज़ीद क्या क्या चीज़ों को, कौन कौन सी चीज़ों को एलेबोरेट किया गया है। अब तक की इतलात के मुताबिक और जो फ़ैसला आया है वो ये मेरे सामने है। उसमें 5 रुकनी बेंच था जी एजाज़ुल हसन साहब की सरबराही में। उसमें उन्होंने ये पैरा नंबर 1 में ऊपर तमाम जस्टिसेस के नाम लिखे हैं कि कौन कौन से जस्टिस साहबान जो है वो इस बेंच में मौजूद थे। तो उसमें एजाज़ुल हसन साहब जो इसके सरबराह थे वो थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस वाई याहिया अफरीदी साहब, मज़ाहिर नकवी साहब और आयशा मलक साहबा। ये बेसिकली वही बेंच है जिसने इससे पहले जो है वो इस केस को सुना था। तकरीबन समाअतें मुकम्मल हो चुकी थी और इसकी सब जो है वो कोई थोड़ा सा काम बाकी रह गया था। तो वो आज उन्होंने अटॉर्नी जनरल साहब ने अपने दलाल बाकी जो रह गए थे वो मुकम्मल किए। और उसी स्टेज से एक तो इस में जो चीफ जस्टिस साहब खुद नहीं बैठे, काजी साहब, उसकी वजह भी ये थी कि ये वही बेंच रहे पहले वाले, ताकि जहाँ केस रुका था वहीं से आगे स्टार्ट और जल्द अपनी ये जल्द से जल्द अपना ये फैसले की तरफ जा सके। तो इसमें एक जो ओवरऑल तो उनका भी इस पे इत्तफाक था, लेकिन एक जो जज साहब हैं उन्होंने इससे इख्तलाफ किया। अगर उन्होंने अपना नोट भी बाद में देने का कहा है, अगर वो कोई मज़ीद इख्तलाफी नोट देते हैं तब भी ये 4-1 से ज़बरदस्त किस्म का फ़ैसला आ गया। लेकिन अगर वो कोई ज़्यादा इख्तलाफ ना भी करें, कोई छोटा मोटा किसी चीज़ पे इख्तलाफ करें भी, तो तब भी ये फ़ैसला जो है वो अपनी जगह पे अब ये मुकम्मल यानी अक्सरियती फ़ैसला है। और इसमें तमाम जजेस ने जो आर्मी एक्ट की 1952 का जो एक्ट है जो नाफिज़ अल-अमल है, उसकी सेक्शन 2D1 और सब सेक्शन 1 और 2 इसको, और सेक्शन 4 की जो है अपना सब सेक्शन 4 59 सेक्शन की, इन दोनों को अल्ट्रा वायरस करार दे दिया है। और ये उन्होंने कहा है कि जी नो लीगल इफ़ेक्ट, इनका कोई कानूनी हैसियत ही नहीं है। यानी ये वो चीज़ें हैं कि जिनको बुनियाद बनाकर ये मौजूदा गवर्नमेंट जो है ये 9 मई के वाक़या को बुनियाद बनाकर उन लोगों को 102-3 के करीब लोगों का मिलिट्री कोर्ट्स में वो कराने की कोशिश कर रहे हैं ट्रायल। अब जबकि इसके लिए एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स मौजूद हैं, स्पेशल कोर्ट्स मौजूद हैं, जो आम कोर्ट्स पहले ही मुल्क में काम कर रही हैं, उनके ऊपर फिर आपने एक मिलिट्री कोर्ट्स का एक तस्वर दे दिया। तो इस चीज़ों को रोकने में मुहज़्ज़ब मुल्कों में ऐसा नहीं होता, जहाँ पे आइन और कानून की हुक्मरानी होती है वहाँ पे ऐसा नहीं होता। ये आर्मी एक्ट और ये जो शिकें हैं ये हैं जो आर्मी के अंदर लोग काम करते हैं उनके लिए, कि वो अपनी ड्यूटी परफॉर्म करने में जो है उनको डिसिप्लिन के अंदर रखने के लिए। लेकिन ऐसा नहीं, और या फिर उन सिविलियन भी जो यानी MES हो गई या कोई और जो कोई कॉन्ट्रैक्ट वाले हो गए, कंपनियां हो गई, जो इनके साथ मिल के, फ़र्ज़ किया जी कोई बहुत बड़ी कंपनी है या छोटी कंपनी या
جنہوں نے کانٹریکٹ کیا ہوا ہے کہ آرمی انسٹالیشنز کے اندر کام کرنے کا، اور اس دوران وہ کوئی جرم کرتے ہیں جو آرمی کی اور جو ملکی جو مفادات ہیں یا آرمی کے مفادات ہیں ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، یا کسی کی ڈیوٹی پرفارم کرنے میں وہ کوئی ایسا کام کرتے ہیں تو ان کے لیے ہے۔ لیکن یہ نہیں کہ کچھ سویلین آپ جس کو پکڑیں اور اس کو کہا کہ جی اس نے جو ہے، اب اس نے کہا ہے کہ جی اس نے یہ جو اٹارنی جنرل کا موقف تھا کہ جی یہ جو لوگ کوئی آرمی کے کسی بندے کو ٹرائل جو ڈیوٹی پہ کھڑا ہے اس کی ڈیوٹی میں مداخلت کرتے، اس کے اوپر 186 جو ہے وہ آلریڈی موجود ہے قانون کے اندر، کہ کسی کو اپنی ڈیوٹیز پرفارم کرنے پر اگر روکیں، اگر فرض کیا کسی نے روکا ہے تو ہمارا یعنی عام آدمی کا اور ہر قانون جاننے والے کا یہ موقف ہے کہ کسی بھی پروٹیسٹ کے دوران یا کسی بھی جو ہے معاملے پہ کسی بھی جو سرکاری غیر سرکاری پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اگر کسی نے پہنچایا ہے تو اس کو جو بھی قانون ہے اس کے مطابق سزا ملنی چاہیے۔ فرض کیا یہ وہ پی ٹی آئی کا بندہ ہے تو اس کو بھی سزا ملنی چاہیے، اگر کسی اور جماعت کا ہے تو اس کو بھی سزا ملنی چاہیے جس نے کسی سرکاری غیر سرکاری پراپرٹی کو نقصان پہنچایا۔ لیکن یہ ٹرائل جو ہے وہ کہیں آئین اور قانون کے مطابق نہیں تھا جو ملٹری کورٹس میں ہو رہا تھا، تو آج جو سپریم کورٹ نے اس کو ختم کر دیا، یعنی ان شکوں کو ختم کر دیا گیا۔ یہ اب باقی جو قانون ہیں سول میں موجود قانون ہیں، اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں وغیرہ، ان کے اندر ان کا ٹرائل ہونا چاہیے، اور ہونا اس میں میرا جہاں تک خیال ہے کہ کسی گورنمنٹ کو، جو موجودہ گورنمنٹ ہے، اداروں کو جیسے ملٹری وغیرہ کو، کسی کو اس کو انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے جو کچھ سزا جرم کیا ہے اس کی سزا وہ قانون کے تحت دیں۔ ہاں یہ ہے کہ ملٹری کورٹس یا ملٹری آرمی والے جو ہیں وہ اپنی جو ان کے پاس ایویڈنس ہیں وہ پیش کریں، ٹھیک ہے، بطور گواہ ظاہر ہے اگر وہ کہتے ہیں کہ جی ملٹری انسٹالیشنز میں اندر گھس کے کچھ لوگوں نے جو کوئی غلط کیا تو اس کے پاس ان کی ایویڈنس ہوگی، کیمرے ہوں گے، جو ہوں گے وہ لائیں اور وہاں پہ پیش کریں، جو بھی تفتیشی افسر ہے اس کے سامنے ساری ایویڈنس پیش کریں، اور وہ اپنی کوشش کریں کہ جس نے جو جرم کیا ہے اس کو وہ سزا دلوائیں۔ تو یہ ایک بہت ہی زبردست قسم کی ڈیولپمنٹ تھی۔ آج دوسرا تھا الیکشن کے حوالے سے، دوسرا کہ جو دوسرے بینچ قاضی فیضیسہ چیف جسٹس اور جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس نمید الدین صاحب، یہ تین ججز تھے جن کے سربراہی اپنا چیف جسٹس کی سربراہی میں یہ کیس چل رہا تھا دوسرے کورٹ روم نمبر 1 میں۔ اس میں الیکشن کمیشن کو اور وفاق کو نوٹس کر دیے گئے ہیں، اب نیکسٹ ہیئرنگ کے اوپر آپ کو اس کا احوال بتائیں گے۔ ابھی تک آج کی تاریخ میں تو صرف جو ہے نوٹس ہوئے ہیں اور کچھ اپنی گزارشات وکلاء صاحبان نے پیش کی ہیں، جہاں پہ کچھ قاضی صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے ریمارکس بھی دیے ہیں، وہ بطور ایک لاء کے طالب علم مجھے تو ان سے اتفاق نہیں ہے کہ انہوں نے عمر ایوب صاحب کے پھر دادا کے بارے میں، ایوب خان کے بارے میں جو باتیں کی، ٹھیک ہے ایوب خان نے اگر کوئی غلط ایکٹ کیا تھا تو اب اس کے پوتے کو وہ کہنا کہ جی تم اب جمہوری بن گئے ہو، یہ تو ایسی بات ہے کہ اگر کل کو ایک بندہ جو ہے وہ ایک مولانا صاحب کا بیٹا تھا، اس کے والد یا دادا نے 10 حج بھی کیے ہوئے تھے، 5 عمرے بھی کیے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، وہ زکوٰۃ بھی دیتا تھا، نماز بھی پڑھتا تھا، ولی تھا فرض کیا، اور اس کے بیٹے نے قتل کر دیا، تو کیا اس کو اس وجہ سے چھوڑ دیا جائے گا کہ تمہارا باپ یا دادا بہت نیک آدمی تھا؟ تو جس نے جتنا جرم کیا اس کو اتنی سزا دینی چاہیے، اور جو قاضی یا جسٹس ہوتا ہے اس کو پھر آئین اور قانون کے مطابق ہی جسٹس ہی کرنی چاہیے، کسی کو کسی کے کیے کی سزا نہیں دینی چاہیے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں اس کے اوپر بہرحال بطور مجموعی تمام ججز کا یہ یہاں تک تو اتفاق لگتا تھا آج کے ریمارکس کے جو ہوا ٹھیک نہیں ہوا، اور ان کا یہ بھی مائنڈ تھا جو ڈسکلوز کیا ہے کہ اب آگے چلنا چاہیے، یعنی اسی بات میں نہیں الجھے رہنا چاہیے کہ جی وہ نہیں ہو سکے۔ پی ٹی آئی کو بھی انہوں نے کہا کہ جی آپ یہ سپریم کورٹ میں اگر پریس کرتے رہے تو الیکشن کیسے ہوں گے، ٹھیک ہے، ڈیلے کے اوپر بھی انہوں نے حیران کن طور پر یعنی جو پیچھے نہیں ہو سکے الیکشن 90 دن میں،
دو صوبوں کے، ان کے اوپر بھی کوئی تشویش کا اظہار نہیں کیا، حالانکہ میری رائے میں جج صاحبان کو، جسٹس صاحبان کو ان کے اوپر کرنا چاہیے تھا، اور جو ذمہ داران ہیں جنہوں نے 90 دن میں الیکشن نہیں کرائے ان کو امپیچ بھی کرنا چاہیے تھا۔ تو صدر صاحب کے بارے میں بھی انہوں نے ریمارکس دیے کہ صدر صاحب نے ڈیٹ نہیں دی، بھئی آخری ہفتہ میں صدر صاحب نے الیکشن کرانے کا کہہ دیا، اب عدالت کا کام ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کو پابند کرے کہ جی آخری ہفتے میں کوئی ڈیٹ دیں۔